शब बारात की रात और उस दिन कौन सा ऐसा अमल किया जाए जिससे घर बैठे पूरा साल टोकरियां भर भर के रुपया आए, डॉलर्स आए, पाउंड्स आए, दिरहम आए, दीनार आए और आपकी मनपसंद रिलेशनशिप अट्रैक्ट हो। जो गैर शादीशुदा लोग हैं उनकी बगैर किसी वसीले के शादी हो जाए और वो आबाद हो जाएं, पूरा साल खुश रहें और पूरा साल रिज़्क की तंगी ना हो। ये आज का टॉपिक है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैफ कुरैशी यूट्यूब चैनल में वेलकम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिन लोगों की लाइफ में कोई मेजर अचीवमेंट नहीं होती या जो लोग इस दुनिया में आए और चले गए कोई डिफरेंस नहीं पैदा कर सके, उसका क्या रीज़न है? आज की वीडियो उस पर बेस है, लेकिन इसका एक ख़ास कनेक्शन है माह शाबान की 15वीं शब से और 15वें दिन से, जो कि शब बारात की रात है। अब खैर, इस वीडियो में आगे चलने से पहले मुझे शुक्रिया अदा करना था, आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करना था, तहे दिल से, इंतहाई खुलूस से। बहुत ही ज़्यादा मशकूर हूँ आप सबकी रिस्पेक्ट्स का, जितनी इज़्ज़त अफ़ज़ाई आप लोगों ने की और जिस तरीके से आपके जो मोहब्बत भरे कमेंट्स आते हैं, यकीन मानिए उनको शुक्रिया कहने के लिए मेरे पास अल्फ़ाज़ बाज़ औक़ात कम पड़ जाते हैं। बाज़ कमेंट्स इतने तवील और इतने भरपूर होते हैं कि उनका आप जवाब देने के लिए आपके पास कुछ भी नहीं होता। अब उसमें एक सिर्फ़ बात ये है कि मैं कुछ नहीं, मेरा कुछ नहीं, वो सब कुछ है और उनका सब कुछ है। मैं महज़ एक डाकिया हूँ, पोस्टमैन हूँ, कोरियर वाला हूँ, पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय हूँ। जिसके नाम की चिट्ठी आती है, वो दे देता हूँ। लेकिन इस दफ़ा जो चिट्ठी आई है, वो आप सब लोगों के लिए है और बहुत ही ज़बरदस्त चिट्ठी है, जो कि लोगों के लिए है, उन लोगों के लिए है जिनकी लाइफ़ में कोई मेजर अचीवमेंट नहीं है या जो किसी भी वजह से हालात के मारे हुए हैं, तो वो पूरा साल अपने रिज़्क का इंतज़ाम नहीं कर सकते। भले से आप कोई हाउसवाइफ़ हैं, आप किसी जगह छोटी-सी कोई जॉब करते हैं, अपना गुज़र-सफ़र आपका नहीं हो रहा या आप गैर शादीशुदा हैं, शादी की उम्र है, निकली जा रही है, ख़्वाह आप मर्द हैं या ख़्वाह आप औरत हैं। ख़्वाह आप ग़ुलाम हैं या आज़ाद हैं। ग़ुलाम और आज़ाद की बात इसलिए कर रहा हूँ कि जिस आयत की तरफ आज हमारा इस मौज़ूए बहस रहेगा, उसमें ये अल्फ़ाज़ दिए गए हैं कि ये बात हो रही है सूरह अन-नूर, जो कि 24वाँ सूरा है, उसकी आयत नंबर है 32। ये मैं इसका तर्जुमा जो है वो आपके सामने पढ़ता हूँ और अमल जो है वो इसको आगे चलकर आपको बताऊँगा। यकीन मानिए, अगर कोई मेजर अचीवमेंट लाइफ़ में इस साल करनी है, यानी कि इस शब बारात से लेकर अगली शब बारात तक, तो वो इस आयत की बदौलत आपको होगी। लेकिन ये एक रिटन मैनिफेस्टेशन है जो शेयर करूँगा कलाम पाक की इस आयत की। और आयत का आगाज़ होता है, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम में से, ये तर्जुमा पढ़ रहा हूँ मैं, मोहम्मद जूनागढ़ी साहब का तर्जुमा है। तुम में से जो मर्द और औरतें बेनिकाह के हों, उनका निकाह कर दो और अपने नेक बख्त गुलाम और लौंडियों का भी। अगर वो मुफलिस भी होंगे तो अल्लाह उन्हें अपने फजल से गनी बना देगा। अल्लाह ताला कुशादगी वाला और इल्म वाला है। अब यहाँ जो पैरेलल ड्रॉ किया गया है, पहला तो है कि जी, जो बेनिकाह के हैं, जिनकी शादी नहीं होती, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स की वजह से शादी नहीं हो रही है, जिनको जो है वो मुयस्सर नहीं है इतना, कि जिनकी आजकल के आप देख रहे हैं कि अखराजात का आलम क्या है, शादियाँ होना एक शायद वो करोड़ों में बात चली गई है, लेकिन इस्लाम में शादी का इतना कोई बड़ा वो नहीं है, कोई बहुत ही बड़ा मेजर इवेंट नहीं है। यानी निकाह सिंपल तरीके से भी किया जा सकता है और यहाँ निकाह की बात हो रही है, यहाँ वलीमे, शादी, मेहंदी, इन चीज़ों की बात नहीं हो रही। तो कुरान पाक के ऊपर अगर हम रहेंगे, अपनी लाइफ सिंपल करके चलेंगे, तो लाइफ बड़ी ही आसान हो जाती है। तो अल्लाह पाक से नेक बख्त आपने माँगना है, जीवन साथी। बहरकैफ जो पैरेलल ड्रॉ किया है अल्लाह पाक ने कि मर्द और औरतें, गुलाम या आज़ाद, अगर आपके बगैर निकाह के हैं तो उनकी शादी आप कर दीजिए। अगर वो मुफलिस और फ़कीर भी होंगे, क्योंकि यहाँ वर्ड जो यूज़ हुआ है अरबी में, यकूनो फ़ुक़रा, अब फ़ुक़रा भी हैं, अगर बिल्कुल ही फ़कीर है, फ़कीर कौन है? ये भिखारी होता है, भीख माँग रहा होता है, दर-दर की ठोकरें खा रहा होता है, उसके पास गुज़र-सफ़र के पैसे नहीं होते। तो उसके बारे में भी अल्लाह पाक ने कहा, अगर वो बिल्कुल ही फ़कीर है यार, उसके पास कुछ है ही नहीं, तो उसको भी अल्लाह पाक गनी कर देगा। इस आयत की बदौलत जो अल्लाह पाक ने एक कमिटमेंट आपको दी है, ताकि इंसानी नस्ल आगे चल सके और अल्लाह पाक का दीन इस दुनिया में फैल सके, और निकाह जो है वो सुन्नत भी है। बहरहाल इस आयत का जो 15 शाबान से ताल्लुक़ बनता है, ये स्पेशल दी गई है
اور یہ اسپیشل دی اس لیے گئی ہے کہ یہ پچھلے کئی سالوں سے میں نے اپنے تجربے میں بھی رکھی ہے، اپنے فیملی میں بھی کافی سارے لوگوں کو بتایا اس آیت کے بارے میں۔ عمل کا طریقہ میں آپ کو بتا دوں، دیکھیے پھر سے ویڈیو میں پہلے ضرور جا کر دیکھیے گا، میں بات کر رہا ہوں میجر اچیومنٹس کی آپ کی لائف میں۔ تو 15 شعبان کی پہلی والی ویڈیو میں جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ اس رات کو ہی انسان کی تقدیروں کے فیصلے ہوتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کے نامہ اعمال جو ہے وہ ان میں ترامیم ہوتی ہیں، کسی کو ایلیویٹ کیا جاتا ہے، کسی کو نیچے لایا جاتا ہے۔ کیا ہی وہ بدبخت ہوگا جو اس رات عبادت سے محروم رہ جائے، یا اپنی مغفرت اللہ پاک سے نہ طلب کرے، یا روزی نہ طلب کرے، یا روزگار نہ طلب کرے، یا اچھا رشتہ نہ طلب کرے۔ عمل کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے، کیونکہ یہ ریٹن مینیفیسٹیشن ہے، ایک طریقے کی لکھی ہوئی مینیفیسٹیشن ہے، یہ پورا سال عمل آپ کے ساتھ رہے گا، آپ نے کرنا کچھ بھی نہیں ہے۔ جو میں طریقہ بتا رہا ہوں اس طریقے سے آیت مبارکہ کو لکھنا ہے، اس کا آخری حصہ لکھیں گے ہم، یعنی جہاں سے آیت کا آخری حصہ شروع ہوتا ہے، یغنہم اللہ من فضلہ واللہ واسع علیم، یہ والی ایک لائن جو ہے نا آیت مبارکہ کا، آیت نمبر ہے 32، سورہ نمبر 24، سورہ النور، اس کی آیت 32 کا حصہ، یغنہم اللہ من فضلہ واللہ سمیع واللہ واسع علیم۔ اب اللہ تعالیٰ جو ہمیں کمٹمنٹ اپنی دے رہے ہیں کہ میں فقیر کو بھی غنی کرنے کے قابل ہوں، اگر آپ جو ہے وہ میرے پیرامیٹرز پر چلیں گے، تو اس میں کرنا کیا ہے آیت مبارکہ میں عمل کا طریقہ، وہ یہ ہے کہ آپ نے 15 شعبان یعنی شب برات کی مغرب کے بعد سے اگلے دن شب برات کا جو دن ہے اس کی اثر تک اسے کسی بھی وقت لکھنا ہے کاغذ پر۔ اب بہت ہی چھوٹا چھوٹا لکھیے گا، 499 دفعہ پہلے آپ اوپر لکھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور پھر یہ جو آیت مبارکہ کا حصہ میں نے بتایا، یغنہم اللہ من فضلی واللہ واسع علیم، اس کو آپ نے 499 ٹائمز لکھنا ہے۔ بھلے آپ پیپر کی ایک سائڈ پہ لکھیں، پیپر کی دوسری سائڈ پر بھی لکھیں، یہ ایک ہی پیپر پر لکھیے گا، پتلا پتلا لکھیے گا، چھوٹا چھوٹا لکھیے گا، بیچ میں آپ جو ہے وہ سیکشنز اس کے بنا سکتے ہیں کہ ایک ہی کاغذ پر اب لکھنی ہے تو لکھی رہیں، اگر نہیں ہے تو بیچ میں آپ نے لائنیں ڈرا کر کے سیکشنز بنا لیجئے، اور اس کو فولڈ کیجئے، عطر لگائیے، اور اسی دن یعنی 15 شعبان کے دن یا 15 شعبان کی رات کو اگر یہ عمل کر لیتے ہیں تو اس کو فولڈ کر لیں، عطر لگا لیں، اور سبز کپڑے میں اس کو بند کر دیں، پیک کر دیں، اوپر چاہیں تو اسکاچ ٹیپ لگا لیں اور اسے اپنے پرس میں رکھ دیں۔ اگر آپ کی دکان نہیں چل رہی ہے، بزنس نہیں چل رہا ہے، تو وہاں پر جہاں پر آپ کا کیش مینٹین ہوتا ہے، اس تجوری میں، اس گلے میں یا اس ڈرا میں آپ نے اس نقش کو رکھنا ہے فولڈ کر کے۔ اور اس کے ساتھ جو ایک دوسرا پریکاشن ہے یا کمپلسری چیز ہے، وہ یہ ہے کہ ہر جمعرات جمعے کو تھوڑا سا عطر لگا لیا کریں، اور 21 مرتبہ آیت مبارکہ پڑھ کر اس پر آپ نے دم کر دینی ہے۔ یہ نیسسری نہیں ہے، جب آپ کو یاد ہے آپ کر دیجئے، عمل ہر حال میں صالح رہے گا۔ اب ہوتا کیا ہے اس سے؟ جیسے میں نے بتایا کہ ان دو میجر معاملات کے اوپر یہ آیت مبارکہ آپ کی کام کرے گی، چونکہ 15 شعبان کی رات کو یا دن میں لکھی جا رہی ہے، تو آپ کے لیے جس قدر یہ پر اثر اور تاثیر رہے گی پورا سال، اگر آپ کچھ بھی نہیں کرتے نا، فرض کریں یو ڈونٹ ڈو اینی تھنگ، یو ڈونٹ ہیو اے جاب، یو ڈونٹ ہیو اے بزنس، یو ڈونٹ ہیو اے پارٹنر، یو ڈونٹ ہیو اینی ریلیشن شپ، آپ اس کو رکھ لیں، کر کے آپ رکھ لیں، ایک دفعہ کر کے رکھ لیں، دیکھیے اس پورے سال میں آپ کی اکنامک سائیکل کیسے آگے بڑھتا ہے، آپ کی جو ریلیشن شپ کا سائیکل ہے، لائف پارٹنرز کا پرابلم ہے، ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو رہی ہے شوہر کے ساتھ بیوی کی، یا بیوی کے ساتھ شوہر کی، تو وہ لوگ بھی اس کو کر سکتے ہیں، لکھ کے رکھ سکتے ہیں، والدین اپنے بچوں کو لکھ کے دے سکتے ہیں، والدہ اسپیشلی اگر اپنے بچوں کو لکھ کر دیں، اور دور دراز اگر کسی مقام میں بیرون ملک بہت زیادہ میرے پاس کوئریز آتی ہیں خواتین کی، مرد حضرات کہ جی ہم اپنے بچوں کو دینا چاہتے ہیں، ہم کس طریقے سے کریں، تو وہ ان کو اجازت ہے، وہ یہاں سے لکھیں اور انہیں کوریئر کر دیں اور ان کو دے دیں، وہ اپنے پاس اپنے پرس میں رکھ لیں۔ اس کو گرین کپڑا ضروری ہے، عطر لگانا بہت ضروری ہے۔ اس سال، اس پورے سال، یعنی کہ اس شب برات سے اگلی شب برات تک، آپ کو اگر رزق کی تنگی ہو جائے، آپ کو اگر ریلیشن شپ کا ایشو آ جائے، تو آپ مجھے ضرور بتائیے گا، کیونکہ آج تک میرے تجربے میں ایسا کوئی کیس نہیں آیا، کیونکہ اللہ کا ہی نام ہے جو کہ سب سے زیادہ بزرگ اور برکت والا ہے، بابرکت ہے، ہر حال میں مؤثر ہوتا ہے، اور یہ کوئی اتنی بڑی ٹینشنز نہیں ہے جس کے اوپر ہم پوری پوری رات کی نیندیں حرام کرنے کے، پیسہ کہاں سے آئے گا؟ آپ یہ عمل کیجئے، پورا سال ٹوکریاں بھر کے آپ کے پاس رزق آئے گا، درہم آئیں گے، دینار آئیں گے، ڈالرز آنے، پاؤنڈز آنے، جو کر سکتے ہیں نا لائف میں، آپ کا ہورائزن ایکسپینڈ ہو جائے گا، نئے نئے آئیڈیاز کا فلو آئے گا۔ اب
جو رب ذوالجلال کی ذات ہے وہ فقیروں کو جو غنی بنا دے، آیت سوچئے کہ وہ آپ کے لیے کیوں نہیں کام کرے گی، ہر حال میں کام کرے گی۔ لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا، عمل کا آخری حصہ یہ ہے کہ اگلے سال شب برات کو یہ دوبارہ لکھی جائے گی، اور پچھلے سال والا جو نقش ہے اسے کسی بہتے ہوئے پانی میں ڈال دیجیے گا تاکہ بے ادبی نہ ہو۔ تو یہ ہر سال جو ہے نا عمل دوبارہ کیا جائے گا۔ تو اگر کوئی کوسچنس ہو، کمنٹس ہو، مجھے ضرور اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اور رہتی کائناتوں تک اللہ پاک ہم سب کے ساتھ ہے۔ اللہ حافظ۔